जिस वक्त हम मौजूद हैं मुल्तान के मारूफ नौजवान आलिम दीन अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद अरशद अली बलोच साहब के पास। आप जमात अहले सुन्नत मुल्तान डिवीज़न के रहनुमा हैं, महकमा औक़ाफ़ के ख़तीब हैं और बरसगीर पाक व हिंद के अज़ीम रूहानी पेशवा हज़रत गौस बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी की मस्जिद के आप ख़तीब हैं। और इसके अलावा आप तंजीम अहम औक़ाफ़ मुल्तान के जनरल सेक्रेटरी हैं। डॉक्टर अरशद बलोच एक खुश इखलाक और अच्छे मिजाज के जो मालिक हैं और आपने हमेशा बैनुल मज़ाहिब व बैनुल मसालिक हमआहंगी के हवाले से भरपूर किरदार अदा किया है। डॉक्टर मोहम्मद अरशद बलोच का मिशन है कि हम अपने माशरे को अमन व अमान के क़याम के लिए किस तरह से जिदोजहद कर सकते हैं। और इसी सोच विचार में अक्सर औक़ात अपने जो दीगर उलमा इकराम हैं, आपके शागिर्द हैं, आपके दोस्त अहबाब हैं, उनके साथ मिलकर इस तरह की नशिस्तें जो है मुनक़िद करते रहते हैं कि हमारा मुल्क अमन का गहवारा बन जाए। मुल्क कौम की तरक्की और अमन के अमान के क़याम के लिए उलमा इकराम भी जो है वो भरपूर किरदार अदा कर सकते हैं, बल्कि कर रहे हैं। हम बात करेंगे डॉक्टर मोहम्मद अरशद बलोच साहब को। डॉक्टर साहब बताइएगा कि इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर जो है उलमा कराम जो है वो बहुत अच्छे अंदाज में, बड़े बेहतर अंदाज में जो है अमन व अमान के क़याम और भाईचारे के फ़रोग़ के लिए किरदार अदा कर रहे हैं। और जो आपका हल्का अहबाब है, आपके जो दोस्त अहबाब हैं, वो भी इस मिशन के अंदर आपके शाना बशाना है। तो ये ख्याल आपको कैसे आया और किस तरीके से आपने जो है अपने काम का आगाज़ किया? बहुत शुक्रिया मोहतरम राना इरफानुल इस्लाम साहब, आपने जिस टॉपिक का इंतखाब किया है यकीनन ये वक्त की अहम ज़रूरत है कि अमन व अमान के क़याम के लिए उलमाए कराम का जो किरदार है। अल्हम्दुलिल्लाह मुल्तान सरज़मीन औलिया है और सूफियाए कराम की तालीमात अमन, मोहब्बत, अख़ुवत और भाईचारे पर मुश्तमिल है। क्योंकि मेरा ताल्लुक़ अरसा दराज से हुज़ूर शेख़ुल इस्लाम वल मुस्लिमीन हज़रत बहाउल हक़ वद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पुर अनवार पर मौजूद जामिया मस्जिद में महराब व मिंबर की ज़िम्मेदारी से है। और महराब व मिंबर हमेशा से ही फ़रोग़ अमन, पुरअमन बक़ाए बाहमी और अख़ुवत और भाईचारे का दर्स देते हैं। और बिलख़ुसूस सूफियाए कराम के जो मराकज़ हैं वहाँ से तो ये पैगाम ऐसा एक ख़ूबसूरत पैगाम है जो पूरे माशरे को जोड़ के रखता है। और हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की तालीमात और आपकी सीरत व किरदार का अगर जायज़ा लिया जाए तो आपने बिला तफरीक रंग व नस्ल, मज़हब और मुख्तलिफ मकातिब आपने तमाम अहले मुल्तान को बरे सग़ीर के लोगों को जोड़ कर रखा हुआ था। तमाम मकातिब, मसालिक, मज़ाहिब में आपस में एक बाहमी इत्तफ़ाक़ था और मुआशरे की बेहतरी के लिए, फ़लाह व बहबूद के लिए और इंसानियत के अक़दार बढ़ाने के लिए आपकी तालीमात के नुमायाँ पहलू मिलते हैं। बस उन्हीं तालीमात को जब बग़ौर व फ़िक्र देखा और पढ़ा तो दिल में ये एहसास पैदा हुआ कि हमें भी सूफिया कराम की इन तालीमात को आम करने के लिए अपना किरदार अदा करना चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुल्तान के उलमा अरसे दराज से तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा बल्कि दीगर मज़ाहिब की जो बरादरियाँ हैं वो भी हमारे साथ इस काम में शामिल हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसका नतीजा ये है कि मुल्तान सरज़मीन अमन है और यहाँ के बासी आपस में इंसानी अक़दार को जानते हैं, इंसानी कदर व कीमत को जानते हैं, आपस में खुशी गमी में एक दूसरे की मुआवनत करते हैं, दुख दर्द में एक दूसरे का साथ देते हैं। तो अगर यही हर महराब व मिंबर से सूफिया कराम का ये मिशन अगर जारी रहे तो यकीनन हमारा जो मुआशरा है वो पुरअमन मुआशरा बन सकता है, पुरअमन बक़ाए बाहमी को फ़रोग़ मिल सकता है। और मुआशरों की तरक्की के लिए सबसे बुनियादी चीज़ अमन है। आप देख रहे हैं कि दुनिया की जितनी कौमें इस वक्त तरक्की की जो है वो बहुत तेज़ रफ्तारी से मंजिलें तय कर रही हैं, उनमें पहली चीज़ ये है कि उन मुआशरों में अमन है। डॉक्टर साहब, हम माजी में देखते हैं कि जब उलमा कराम का ज़िक्र आता था, मदारिस का ज़िक्र आता था तो उसको लोग मुख्तलिफ़ शिद्दत पसंदी, दहशतगर्दी से जोड़ते थे। लेकिन जब हमने आपकी शक्ल के अंदर, आपके दोस्तों की शक्ल के अंदर, काजी बशीर अहमद गोलड़ी की शक्ल के अंदर, या आपके जो शागिर्द हैं अक्सर औक़ात हम महफ़िल में देखते हैं वो अमन व अमान की महफ़िल में भी शरीक होते हैं, मुख्तलिफ़ मसालिक के प्रोग्राम में शरीक होते हैं, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब की एक्टिविटी के अंदर भी आप जो एक्सप्लोर विज़िट अपने
طلبہ کا کراتے ہیں، مختلف مذاہب کے لوگوں سے ملواتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ماضی میں جس طرح کا فیس دکھایا گیا تھا علماء کرام کی شکل میں، اور آج جن حالات سے آپ گزرے ہیں، اس میں کیا فرق آپ کو نظر آتا ہے؟ جی بالکل، کیونکہ گزشتہ کچھ دہائیوں میں اس بات کو زیادہ عام کرنے کی کوشش کی گئی. اسلام کے خلاف میں سمجھتا ہوں یہ سازش تھی کہ اسلام کا چہرہ بگاڑ کر پیش کیا گیا، اور کچھ لوگ بھیس بدل کر اس شعبے میں داخل ہوئے، اور جنہوں نے اس طرح کی حرکات کی جس کی وجہ سے یہ تاثر پیدا ہونے لگ گیا کہ اسلام جو ہے وہ شدت پسندی کا مذہب ہے، دین اسلام میں ظلم و ستم اور دہشت گردی کو فروغ دیا جاتا ہے. تو علماء نے جب اس ذمہ داری کو محسوس کیا کہ اب اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو پھر علماء کرام نے بڑا خوبصورت رول پیش کیا. علماء کرام نے اس اسلام پر لگنے والے داغ کو دھونے کے لیے میدان عمل میں آ کر یہ ثابت کیا، اپنی تقریبات، اپنی مختلف رسومات کے حوالے سے، مختلف پیغامات کے حوالے سے، جمعہ کے خطبوں کے حوالے سے، اسی طرح میلاد النبی اور دیگر ایام صحابہ کرام، خلفائے راشدین اور اہل بیت اطہار اور محرم الحرام کے حوالے سے اس طرح مشترکہ محفلیں سجائی گئیں، مشترکہ میٹنگز کی گئیں، اور کچھ اداروں نے بھی اس میں ہمارے ساتھ جو ہے شامل ہو کر ہماری معاونت کی. تو جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو اسلام کا اصل قرآن و سنت والا چہرہ تھا وہ نمایاں ہوا. معاشرے نے سمجھا اور جانا کہ واقعی اسلام جو ہے وہ دین امن ہے، دین محبت ہے، اور اسلام معاشرے کی ترقی، معاشرے کی فلاح، معاشرے کے استحکام کے لیے اپنی تعلیمات پیش کرتا ہے. ڈاکٹر صاحب، آپ خطیب ہیں دربار حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی کی جامع مسجد کے سے، اور عرصہ دراز سے آپ اس بڑی عظیم قدیمی جو مسجد ہے ان میں آپ خطابت کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اولیاء کرام کی جو درگاہیں ہیں ان پہ ملک بھر سے بلکہ دنیا بھر سے جو ہے مختلف مذاہب اور مسالک کے ماننے والے وہ حاضری دیتے ہیں، فیض حاصل کرتے ہیں. تو اس روشنی کے اندر آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ قرآن و سنت کی روشنی میں جو مختلف مسالک اور مذاہب کے لوگ ہیں ان کے حوالے سے کیا احکامات فرمائے گئے ہیں؟ جی بالکل، بہت آپ نے اچھا سوال کیا کہ جو صوفیاء کرام کی درگاہیں ہیں فی الحقیقت یہ اسلام کے بنیادی اصولوں کی وہ تجربہ گاہیں ہیں کہ یہاں وہ چیزیں جو مدارس میں پڑھائی جاتی ہیں، جو محراب و منبر سے بتائی جاتی ہیں، صوفیاء کرام کی درگاہوں پر اس کا عملی نمونہ پیش کیا جاتا ہے کہ وہ عاجزی، وہ توکل، وہ انکساری اور وہ خوف خدا اور عشق رسول کی جو کیفیات ہیں، اگر ہم حضور شیخ الاسلام والمسلمین حضرت بہاءالحق والدین ذکریہ ملتانی علیہ رحمت کے مزار پر انوار کی بات کریں تو یہاں پر قائم جو جامعہ بہائیہ، ایک دنیا کی بہت بڑی یونیورسٹی جو آج سے 850 سال پہلے یہاں حضرت بہاؤالدین ذکریہ نے قائم کی، تو اس میں بھی جو بنیادی تعلیم تھی وہ اسی بات کی تھی کہ قرآن و سنت کی روشنی میں انسان اپنے کردار کو کس طرح سے سنوار سکتا ہے، معاشرے کے لیے انسان اپنے آپ کو کس طرح کارآمد بنا سکتا ہے. اور حضور آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے کہ لوگوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کے لیے بہتر ہو، تو اس حدیث مبارکہ کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو حضرت شیخ الاسلام والمسلمین حضرت بہاءالحق والدین ذکریہ ملتانی علیہ رحمت نے انسان کو وہ سوچ اور وہ فکر دی کہ انسان کس طرح دوسرے انسانوں کے لیے فائدہ مند بن سکتا ہے، کس طرح اپنے آپ کو صرف کر کے معاشرے کی بہتری کے لیے وہ اقدام کر سکتا ہے. تو یقیناً اگر ہم سب ان صوفیاء کرام کی تعلیمات کو اپنائیں تو معاشرے کا ہر فرد دوسرے کو فائدہ دینے والا بنے گا. جب ہر فرد دوسرے کو فائدہ دینے والا بن گیا تو خود بخود جو ہے معاشرہ جو ہے ترقی کی طرف آ جائے گا. ڈاکٹر صاحب، ہماری جو نوجوان نسل ہے بے راہ روی کا شکار ہے، مختلف مسائل میں گھرے ہوئے، تو ہماری جو نوجوان نسل کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اس کے لیے کیونکہ ہر دور میں اسلام کا پیغام یہی ہے کہ اسلام اپنے ماننے والوں کو اس بات کا درس دیتا ہے، اور صوفیاء کرام کی تعلیمات نے اس بات پر عملی نمونہ پیش کیا کہ ہمارے جو نوجوان ہیں بالخصوص وہ اپنے اندر خوف خدا پیدا کریں، اپنے اندر عشق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع کو روشن رکھیں، اور خوف خدا
اور عشق رسول کی کیفیات حاصل کرنے کے لیے بہترین جو مقام ہے وہ صوفیاء کرام کی درگاہیں ہیں. تو اگر ان درگاہوں پر باوضو ہو کر، باادب ہو کر اور عجز و انکساری کے ساتھ حاضری دی جائے اور وہاں تلاوت کلام مجید کی جائے، وہاں ذکر الہی کا مراقبہ کیا جائے، تو اس سے دل میں خوف خدا اور سینے میں عشق رسول پیدا ہوتا ہے، اور جو انسان کی رہنمائی کے لیے بہت ضروری چیزیں ہیں. تو میں اپنی نئی نسل کو، اپنے بیٹوں، اپنے بھائیوں کو یہ پیغام ضرور دوں گا کہ صوفیاء کرام کی درگاہوں سے اپنا تعلق جوڑیں، وہاں عاجزی انکساری کے ساتھ باادب ہو کر جائیں، وہاں قرآن مجید کی تلاوت کریں، ذکر الہی کریں. تو اس سے یقیناً دل روشن ہوگا، دل و دماغ روشن ہوں گے، اور انسان کو اچھے اور برے کا شعور آئے گا. اور یقیناً جسے اچھے اور برے کا شعور پیدا ہو گیا وہ معاشرے میں بہترین کردار ادا کر سکتا ہے. جی، اولیاء کرام کے آستانے امن و امان کے آشیانے ہیں، اور اولیاء کرام کے آستانوں سے بلا تفریق جو ہے فیض حاصل کرتا ہے. اور بہتر انسان وہ ہے جو دیگر انسان کے لیے بہتری سوچے اور بہتری کے لیے اقدامات کرے، اسی کو بہترین انسان کہتے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، اور انسان کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے اندر مثبت تبدیلی لے کے آئے، امن و امان کے قیام کے لیے جد و جہد قائم کرے، کیونکہ پرامن پاکستان ہی خوشحال پاکستان کی ضامن ہے. کیمرامین شبیر بھٹی کے ساتھ رانا عرفان الاسلام، انفو نیوز، ملتان.